بسم اللہ الرحمن الرحیم کیا آپ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایک نیکی کے بدلے دس گنا ستر گنا حتیٰ کہ بعض اوقات ہزاروں گنا زیادہ ثواب کیوں دیتا ہے جب کہ ہر گناہ کی صرف ایک سزا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ سفر آخرت میں انسان جس قدر زیادہ ثواب لے جائے تب بھی کم ہے سفر آخرت میں ثواب کا فائدہ کیا ہے نیکی اور ثواب میں کیا فرق ہے آخرت میں کون سی کرنسی کام آتی ہے اسے سمجھنے کے لیے آج کی یہ ویڈیو آخر تک ضرور دیکھیں السلام علیکم دوستو جس طرح دنیا میں جب ہمیں کسی چیز کی ضرورت ہوتی ہے تو اسے پانے کے لیے ہمیں پیسے خرچ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے گھر بنانے کے لیے گھاڑی گاڑی خریدنے کے لیے حتیٰ کہ کھانے پینے اور زندگی کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ہمیں پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے جس کے ذریعے سے ہم اپنی ضرورت کی چیزیں خریدتے ہیں اسی طرح جب ہم مریض ہو جاتے ہیں یا کسی مشکل مسئلے میں پھنس جاتے ہیں تو اس مسئلے سے نکلنے کے لیے ہمیں پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے دنیا کے ہر ملک میں اپنی ایک خاص کرنسی ہوتی ہے جسے آپ صرف اسی ملک میں ہی استعمال کر سکتے ہیں کسی کسی دوسرے ملک کی کرنسی کی چاہے وہ اس کے ملک کی کرنسی سے ویلیو میں زیادہ بھی ہو آپ اس ملک میں استعمال نہیں کر سکتے کیا آپ جانتے ہیں کہ اسی دنیا کی طرح جس میں اس وقت ہم آپ زندگی گزار رہے ہیں آخرت میں بھی کرنسی کی ضرورت ہوتی ہے آخرت جہاں ہمیں کھانے پینے کی ضرورت ہوتی ہے مشکلات اور عذاب کا سامنا کرنا ہوتا ہے وہاں بھی ہمیں کرنسی کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ اس کرنسی کے ذریعے سے ہم آخرت میں عذاب اور سختیوں کو ٹال سکیں اور اپنی بھوک اور پیاس مٹا سکیں اس کرنسی کا نام ہے ثواب جی ہاں دوستو ثواب ایسی کرنسی ہے جو آخرت میں آپ چاہے عالم برزخ میں ہوں یا قیامت کے بعد کی زندگی وہاں ہمیں اس کرنسی کی ضرورت ہوتی ہے اس مسئلے کو مزید واضح کرنے سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ ثواب اور نیکی میں جو فرق ہے اسے پہلے بتاؤں تو دوستو نیکی وہ عمل ہے جسے آپ انجام دیتے ہیں اور ثواب اس نیکی کی قیمت ہوتی ہے ان دونوں میں بہت فرق ہے نیکی عمل ہے مزدوری ہے ایک کام ہے جسے آپ انجام دیتے ہیں یوں سمجھیے کہ نیکی مزدوری اور جاب ہے جبکہ ثواب اس مزدوری یا جاب کی سیلری اور اجرت ہے اس کے دو نتیجے اور فائدے آپ کو ملتے ہیں ایک تو اس کے بدلے میں آپ کو ثواب ملتا ہے جس طرح کوئی شخص جب کوئی کام انجام دیتا ہے تو بدلے میں اسے اجرت ملتی ہے اور دوسرا اہم فائدہ نیکی کا یہ ہے کہ نیکی کرنے سے آپ کی روح کمال انسانیت تک پہنچتی ہے آپ نیکی کے ذریعے سے اپنی روح کو بناتے ہیں سوارتے ہیں یوں سمجھے انسانی روح کو کمال انسانیت تک پہنچانے کے لیے نیک اعمال وہ ضروری مواد ہیں جن کے بغیر آپ کبھی بھی انسان کامل نہیں بن سکتے ہیں انہی نیکیوں کو انجام دینے کے لیے آپ اس دنیا میں آئے ہیں وہ ماہ خلق الجن والدون تو عرض کر رہا تھا کہ نیکی ایک عمل ہے اور ثواب اس کا نتیجہ جب آپ دنیا سے چلے جاتے ہیں تو عالم برزخ میں آپ کو دنیا کی طرح بھوک اور پیاس لگتی ہے اس بھوک اور پیاس کو مٹانے کے لیے اب اپنے ثواب کو آپ استعمال کرتے ہیں اب آپ سوچیں کہ آپ ایسی دنیا میں قدم رکھ چکے ہیں جہاں اب آپ خود محنت کر کے مزید ثواب نہیں کما سکتے ہیں. جو کچھ سرمایہ آپ نے یہاں سے لے کر جا چکے ہیں بس وہی ہے مزید اور کچھ نہیں جب کہ وہاں آپ سو دو سو سال تک تو نہیں بلکہ ہزاروں سال تک آپ وہاں زندگی گزاریں گے آپ کا سرمایہ محدود ہے جب کہ آخرت میں آپ کی زندگی نہ محدود ہے اسی لیے مولا کائنات رات کی تاریکی میں گڑ گڑا کر رو رو کر فرماتے تھے کہ آہ سفر کتنا تولانی ہے اور زاد راہ کس قدر کم ہے اس کرنسی یعنی ثواب کو کس طرح ہم استعمال کرتے ہیں جب عالم برزخ یعنی عالم قبر میں آپ نے دنیا میں کسی گناہ کی سزا کاٹنی ہوتی ہے تو آپ اس سزا اور اس عذاب کو اپنے ثواب کے ذریعے سے معاف کرا سکتے ہیں جس طرح دنیا میں ہم اپنی مشکلات اور بیماریوں کو پیسے کے ذریعے سے کم یا ختم کر سکتے ہیں آپ کے ثوابوں میں سے کچھ خرچ ہوں گے یوں آپ کی سزا بھی ختم ہو جائے گی آخرت میں جن لوگوں پر آپ نے ظلم کیے تھے وہ آپ سے آپ کی نیکیاں نہیں لے سکتے ہیں بلکہ آپ کے ثواب میں سے کچھ حصے لیں گے یہ جو کہا جاتا ہے نا کہ تمہاری نمازیں میں لوں گا تمہاری عبادتیں لوں گا ایسا نہیں ہے نیکی آپ کی ذات کا آپ کی روح کا حصہ بن جاتا ہے غیبت کرنے سے آپ کی نیکیاں نہیں جاتی ہیں بلکہ نیکیوں کا ثواب چلا جاتا ہے گناہ کرنے سے نیکیاں نہیں مٹتی ہیں بلکہ نیکیوں کا ثواب ختم ہو جاتا ہے جس طرح دنیا میں کوئی چور آپ کی سیلری اور آپ کے پیسوں کو چوری کر سکتا ہے اسی طرح ثواب کی حفاظت بھی ضروری ہے تو ثواب ایک قسم کا پرافٹ ہے جسے آپ نے اپنی دولت کی طرح اس کا خیال رکھنا ہے تو دوستو جس طرح دنیا میں ہر کام کی اجرت اور پیسے برابر نہیں ہوتے اسی طرح نیکیوں کا ثواب بھی ایک جیسا نہیں ہوتا ہے یہیں سے پتہ چلتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام کی ایک زیارت کا ثواب ہزار حج اور عمرے کے برابر کیوں ہے جی ہاں امام حسین علیہ السلام کی زیارت کا ثواب حج سے زیادہ ہے لیکن نیکی نہیں اس لیے کہ حج واجب عمل ہے جبکہ زیارت ایک مصحب عمل ہے تو کبھی بھی واجب عمل فضیلت میں مصحب عمل سے کم نہیں ہو سکتا واجب عمل میں اگر ثواب کم ہے تب بھی نیکی کا دوسرا فائدہ جو میں نے شروع میں بتایا تھا یعنی روح انسانیت کی تکمیل تو اس میں واجب کا کردار مستحب عمل سے بہت زیادہ ہوتا ہے جس طرح شکم مادر میں جسم بنتا ہے اسی طرح دنیا میں آپ کی روح بنتی ہے اور واجب عمل وہ واحد عمل ہے جو روح کی بنیاد ہوتی ہے باقی مصحب عمل اس کی ظاہری بناوٹ ہوتی ہے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں ایک صحابی کا انتقال ہو جاتا ہے اس نے وسیعت کی کہ میرے مرنے کے بعد میرے اموال کو خود آقا اپنے ہاتھوں سے تقسیم کریں جب آقا نے اموال کی کو تقسیم کیا تو اصحاب میں مرنے والوں کی تعریفیں شروع ہوئی کہ واہ کیا مقام ہوگا اس کا جس کے اموال کو رسول خدا خود اپنے ہاتھوں سے تقسیم کریں جب آپ نے یہ بات سنی تو اس وقت آپ کے ہاتھوں میں مرنے مرنے والے کے اموال میں سے ایک کھجور بچ چکا تھا آپ نے فرمایا کہ اگر وہ شخص اپنی زندگی میں اپنے ہاتھ سے اس ایک کھجور کے دانے کو راہ خدا میں دیتا تو اس کا ثواب اس ثواب سے جسے میں نے اپنے ہاتھوں سے تقسیم کر کے اس کے لیے کمایا تھا زیادہ ہوتا ہو. ہاں دوستو نیکی کا اصل فائدہ یہی ہے کہ انسان خود اسے انجام دے یہ جو آپ اپنے مرحومین کے لیے قرآن خانے وغیرہ کرتے ہیں اس کے ثواب کا نوے فیصد حصہ آپ کو ملتا ہے پڑھنے والے کو ملتا ہے اور مرنے والے کو صرف دس فیصد حصہ ملتا ہے تو اس سے اندازہ لگائیں کہ خود نیکی کرنا کتنا اثر رکھتا ہے جبکہ ہمارے یہاں لوگ پوری زندگی نماز پڑھتے نہیں روزے رکھتے نہیں وصیت کر کے جاتے ہیں کہ میرے مرنے کے بعد میری قضا نمازیں اور روزے وغیرہ رکھے جائیں بھائی نماز اور روزے کا دس فیصد ثواب آپ کو ملے گا باقی نوے فیصد ثواب وارثین کو اور جنہوں نے وہ پڑھی ہیں ان کو ملیں گی اسی طرح اس نیکی کا جو اصل فائدہ تھا آپ کی روحانی کمال وہ تو قضا نمازوں اور روزوں سے کبھی حاصل نہیں ہو سکتی لہٰذا اگلی دنیا میں آپ بے نماز اور ر خور ہی پہچانے جائیں گے تو دوستو کوشش کریں جتنا ہو سکے ان عبادتوں سے فائدہ اٹھائیں اسی طرح مرنے کے بعد آپ کا نامۂ عمل بند ہو جاتا ہے اب آپ کے عمال میں ایک ذرہ بھی اضافہ نہیں ہو سکتا لیکن ثواب بند نہیں ہوتے صدقہ جاریہ اولاد سالے اسی طرح مرنے والے کے سال ثواب کے لیے جو قرآن خوانی اور مجالس اور نظر و نیاز کیے جاتے ہیں وہ مسلسل چلتا رہتا ہے مرنے والا اب نیکی تو حاصل نہیں کر سکتا ہے لیکن اسے ثواب سے محروم نہ کریں ہمیشہ اپنے مرحومین کے لیے ہادیہ بھیجا کریں روایات میں ہے کہ مرنے والے کو جب اجازت ملتی ہے تو وہ رو رو کر اپنے وارثین سے نیک اعمال کی بھیک مانگتا ہے تو مرنے کے بعد آپ دو چیزیں لے کر جاتے ہیں ایک نیک اعمال اور دوسرا اس نیک عمل کا ثواب دوستو ثواب اور نیکی میں ایک فرق یہ بھی ہے کہ ثواب تو عالم برزخ میں کام آ جاتا ہے لیکن نیکیاں دنیا عالم برزخ اور قیامت کے بعد بھی آپ کے کام آتی ہیں قیامت میں میزان عمل یعنی ترازو میں آپ کی نیکیاں رکھی جائیں گی اس کے ثواب نہیں ہوں گے اسی طرح جنت میں نیکیاں ہوں گی جس کی بنیاد پر آپ کو درجات ملیں گے اسی طرح کہ آپ نے غور کیا ہے کہ نیکیوں کو اللہ تعالیٰ وزن کیوں کرتا ہے اسے تو تعداد کے ذریعے سے بھی گنا جا سکتا ہے اتنی نماز اتنے روزے وزن کیوں معیار ہے اس سے معلوم ہوتا ہے کہ نیکیوں میں تعداد سے زیادہ اس کی وزن اہمیت رکھتی ہے اور وزن اخلاص سے بڑھتا ہے اور اخلاص تب بھی ممکن ہے جب آپ کی نیت اور مقصد صرف خدا ہو مولائے کائنات فرماتے ہیں کہ میں خدا کی عبادت جنت کی لالچ میں یا دوزخ کے ڈر سے نہیں کرتا بلکہ اسے لائق پرستش جان کر اس کی عبادت کرتا ہوں کچھ لوگ تاجر ہوتے ہیں وہ نیکی کا اصل ہدف یعنی قربتا اللہ کو چھوڑ کر ثواب گننے لگتے ہیں کہ کتنا ثواب ملے گا جبکہ اصل فائدہ نیکی کا یہ ہے کہ یہ انسان کو خدا سے قریب کرتی ہے تو نیک کام کرتے وقت اس کے ثواب کی طرف توجہ نہ دیں بلکہ یہ جان کر کریں کہ میں اس کے ذریعے سے خدا کے نزدیک ہوتا ہوں اسی وجہ سے عبادات میں قربتن اللہ کی نیت کی جاتی ہے یعنی اس عبادت سے میرا اصل مقصد خدا کا قرب اور نزدیکی حاصل کرنا ہے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اگلے ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ